कतरा कतरा पड़ा हो जैसे समंदर समंदर सामने बहुत अच्छे कतरा कतरा पड़ा हो जैसे समंदर सब खड़ा है ऐसे पयंबर सामने यूसुफ खड़ा है ऐसे पयंबर सामने अरे खुतबा बंद कर दे खुतबा बंद कर दे क्यों करूं मेरे हसनैन खड़े थे जो मिंबर के सामने तुसी मैं क्या 20 मिनट देखो जी जरबों में की देनी है मैं तो फिर एक घड़ी घड़ी की घड़ी नु वेखदा पर जान दे जगर सरकार दा ए साईयां लाल की पत्ती नहीं रही नहीं रही कोई वक्त पिया चाहतियां मारदा मारदा शायद दो दिन पर्चियां मेरे न्याण ने भी पढ़ाई लोगों बस तीन रुपया पढ़ने एक नाथ पढ़ने हूँ वे लोग 20 मिनट में حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ جدو حضور دے پیش کیتا گیا سیدنا صدیق اکبر نے پیش کیتا تھا تے جدو پہلی نظر پئی حضرت بلال حبشی جی بسم اللہ سرکار تے او تو ٹیلی فون نہیں سی ہوندی جدوں میں گل کرتا اے موبائل نہیں سی ہو رہا ہاں بھائی میر صاحب او تو موبائل نہیں سی حضرت بلال دی نظر پہلی پئی نہیں تے پہلی نظر تو لگی ہاں کہ تیر نینا دے تیر نینا دے تیر نینا دے تیر نینا دے دے رو اسی پہلی پہل چمک مروڑے گئے رے یار ہر نہیں جو گلاما صاحب تیس لی لیں گلاما صاحب تیس لی لیں تیرے عشق دے بیچ دے بیچ ایک قدم چلن نہیں جو
ਸਬਰ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਸਰਦਾਰ ਜੋ ਗੁਜ਼ਰੀ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਦੇ Sardar, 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 ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹਿ ਦੋ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਹੈ ਕੁਝ ਬੋਲੋ ਕੁਝ ਬੋਲੋ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਹੈ ਸਦਕੇ ਯਾਰ ਸਭ ਕੁਝ ਤੂੰ ਇਹ ਬਿਲਖਸੂਸ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਜੁਰਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੇਰਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਰਬ ਤੇ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਐਨ ਦਾ ਅਰਸਾ ਦਾ ਅਰਸਾ ਅਰਬ ਤੇ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਐਨ ਅਰਬ ਤੇ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਐਨ ਦਾ ਅਰਸਾ ਦਾ ਅਰਸਾ ਕੱਟ ਐਨ ਦਈਏ ਰਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਰਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਪਰ ਐਨ ਗਵਾਹੀ ਹੱਕ ਦੀ ਦੇ ਆਖੇ ਅਰਬ ਚ ਆਇਆ ਰੱਬ ਆਖੇ ਅਰਬ ਚ ਆਇਆ ਰੱਬ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ उसको किस चीज की दुनिया में कमी होती है سے ملی ہوتی ہے اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے سنی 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 آنکھ اٹھا کر نہیں وہ دیکھتا جنت کی طرف بہت اچھے ارے آنکھ اٹھا کر نہیں وہ دیکھتا جنت کی طرف ارے آنکھ جس سے
خوشامد نہیں کرتا میں جو دیکھ رہا ہوں ایسا وہی بن سکتا ہے جس کو جس کو خیرات تیرے در سے ملی ہوتی ہے آنکھ اٹھا کر وہ نہیں دیکھتا جنت کی طرف آنکھ جس کی تیرے روزے پہ جمی ہوتی ہے جو آنکھ اس کے روزے پہ جم جائے اس کی کیفیت وہ آنکھ کس طرح کی بند ہو آنکھ تو بند ہو آنکھ تو ہوتی ہے زیارت جیتے رہے بند ہو ہو
لیکن میں 20 منٹ بھی نہیں پڑھنا پورا دسم کی کر میں ہوں اپنی ایک ماڑی کی گل کرنی اے رضوی صاحب نے کہا سی جڑیاں بکھیاں بکھیاں ہوندیاں نا بھکھیاں بکھیاں بھکھیاں سمجھ لو او رجیاں پے الحمدللہ سارے دی رجیاں ہے گل ہے بس او میں تھوڑا جانا اظہار کر کے اپنی بکھیاں ساری واہ واہ اپنی بکھیاں دا اظہار کرنا تے منٹ میرے پتہ نہیں بیٹھا کنے رہ جاؤ کہ جلدی دس ستاں نو تسی رہ جاؤ پانچ کر دو صلی اللہ علیہ یا سیدی مہربان سلطان سلطان تزیشان وڈ کرم کمائے بھلا ککھاں وچ بے رل دے سن پت میرے پھڑ کے لکھ بنائے نی بھلا اقرار کرنا اقرار کر تو بھا نفر تو نفر لچ پالا جتو بھا کہ جے تو میرا سہارا سہارا بن دو جے تو میرا سہارا نہ بن دو مینوں دس میں دس کیڑے در جاندا جے تو میرا سہارا نہ بن دو دس میں دس کیڑے در جاندا خدا دا واسطہ مفتی صاحب اس تیسری لائن کرم تو رکھنا بھر میں میرا میرا ضایا ہون نہیں دتا جد تیرا تیری مہربانی
ਜਾਇਆ ਹੋ ਦਿੱਤਾ ਜਨਮ ਮੇਰਾ ਕਿ ਜੇ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਕਰਮ ਤੇਰਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੈਂ